बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सदाए रमज़ान में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मैं हूँ आपकी होस्ट शहरबानो अबान और हमेशा की तरह मेरे साथ मौजूद हैं अजीम राना। हम ये उम्मीद करते हैं, दुआ करते हैं आप जहाँ होंगे खैर आफियत से होंगे, अपने प्यारों के साथ होंगे। नाज़रीन, रमज़ानुल मुबारक तेज़ी से गुजर रहा है। 22वां आज रोज़ा है, तीसरे अशरे में हम दाखिल हो चुके हैं और जहन्नुम की आग से निजात के लिए हमें ज़्यादा से ज़्यादा दुआ मांगनी चाहिए इस अशरे में। अल्लाह ताला हम सबके गुनाहों को माफ़ फरमाए। आज हम जो अच्छी बात करने जा रहे हैं, आज हम बात करेंगे जी जो रिसोर्सेज अल्लाह ताला ने हमें अता किए, जो अल्लाह ताला की नेमतें हमें अता हुई हैं वो बेतहाशा हैं। उनमें से एक चीज़ ऐसी है जिसकी जितनी उसकी अहमियत है उसकी कोई इंतहा नहीं है, और वो है पानी। क्योंकि पानी से ही ज़िंदगी वजूद में आई। और हमारे यहाँ शहरबानो ही बड़ा ट्रेंड है, इट्स वेरी कॉमन कि हम लोग जिस तरह से पानी को ज़ाया करते हैं उस पर अफसोस होता है देख के। बड़ा नॉर्मलाइज हो चुका हुआ है इसका, पानी ज़ाया हो रहा है, इट्स ओके। घरों में अभी मैं एक रिपोर्ट पढ़ रही थी, उस रिपोर्ट के मुताबिक ये था कि पाकिस्तान में 40% जो पानी है वो कमी हो चुकी है, सिर्फ इस वजह से कि पानी ज़ाया हो रहा है और कोई इसको देख नहीं रहा। घरों में हम देखते हैं वॉशरूम्स में अगर कोई नल ऐसा है जो लीक हो रहा है तो वो महीनों महीनों लीक रहता है, कोई ठीक नहीं करवाता। बाहर जो हम गलियों में पाइप्स देखते हैं वो लीक हो रहे होते हैं, कोई पूछने वाला नहीं होता। हम गाड़ियां धोते हुए जितना पानी ज़ाया करते सोचते ही नहीं है। आप एक दफ़ा ज़रा कराची वाली साइड का रुख करें और आप देखेंगे वहाँ पर लोग किस तरह से ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। मैं पंजाब की बात कर रही हूँ स्पेसिफिकली, कि यहाँ पर चूँकि पानी लोगों को ज़्यादा मिकदार में मिला है, उनको इस बात का एहसास ही नहीं है कि पानी के बगैर ज़िंदगी कितनी मुश्किल है, तो उसकी हिफाजत का उस तरह से ख्याल नहीं किया जाता। और शहरबानो एक और हमारा दीन भी कहता है, एक रिपोर्ट में भी बताऊं, बिल्कुल दीन हमारा कहता है पानी ज़ाया ना करें जी। ये द वर्ल्ड रिसोर्सेज इंस्टीट्यूट है जिसकी जानिब से 17 ऐसे ममालिक के बारे में बताया गया है जहां पर पानी की शदीद किल्लत होने वाली है मुस्तकबिल करीब में, और इन 17 ममालिक की फहरिस्त में पाकिस्तान 14वें नंबर पर है। ओह माय गॉड। और अभी तो शुक्र है हुकूमत की जानिब से कोई अहकामात किए जा रहे हैं कि घर में गाड़ियां मत धोएं। लाहौर में स्पेशली ये कहा गया, लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से, कि घरों के अंदर गाड़ियां धोना बंद करें। बहुत लंबी तादाद में कपड़े जो आप धोते हैं और उसका बिल्कुल पानी का ख्याल नहीं रखते वो छोड़ें। शॉवर जो आप लंबे लंबे लेते हैं उसका ख्याल करें। अच्छा, एक और चीज़ है कि इस सारी चीज़ का भी हिसाब हमसे लिया जाएगा, पानी के ज़ाया होने का भी हिसाब होगा। अता करदा नेमतों के लिए इंसान ने जवाब देना है। और इन शॉर्ट आज का जो हमारा अच्छा मैसेज है वो यही है कि अल्लाह ताला की इस नेमत का ख्याल रखें और पानी को ज़ाया होने से बचाएं। तो अब हम आगे बढ़ते हैं जी। अगला हमारा सेगमेंट है, हमारे साथ हमारे गेस्ट अब्दुल सलाम आरिफ साहब मौजूद हैं। शहरबानो, आज क्या बात कर रहे हैं? बिल्कुल, कल चुके अब्दुल सलाम आरिफ साहब मौजूद थे तो कल हमने बात की थी फतेह मक्का के बारे में, लेकिन आज हम बात करेंगे यौम अली। कल गुजर चुका है लेकिन मौला अली अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी, उनकी शख्सियत और उन पहलुओं को उजागर करेंगे कि किस तरह से उन्होंने सारी इस्लाम की खिदमत की। तो अब्दुल सलाम साहब, आपको वेलकम करते हैं। तो ओवर टू यू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मद व अला आलिहि व सहाबी व बारिक वसल्लम। देखें, शेर खुदा मौला अली अलैहिस्सलाम की जो शख्सियत है ना, पता नहीं चलता कहाँ से शुरू करें और कहाँ तक ख़त्म करें। वाह वाह। सबसे पहले तो एक बात ज़हन में रखिएगा कि तमाम अहले इस्लाम का जो है ना ये अकीदा है कि जितनी अहादीस मौला अली की फजीलत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वारद की हैं और फरमाई हैं और उम्मत को तलीम दी है, इस एक शख्स की फजीलत के बारे में उतनी किसी और सहाबी के बारे में नहीं है। वाह वाह वाह। ये मुश्तरका अकीदा है हमारा, मुश्तरका अहले सुन्ना का भी अहले तशय्यो का भी, कि तुम सबसे ज़्यादा हदीसें जो है वो हज़रत अली के बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। तो मैं आगे चल के बताऊंगा कि ऐसा क्यों है जी। लेकिन सबसे पहले अब ये देखें कि जब हज़रत अली वो वाहिद शख्सियत है जिन्होंने एक लम्हा भी कुफर और शिरक की ज़िंदगी नहीं गुजारी। बेशक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद ये वाहिद इंसान है जिन्होंने इस उम्मत में एक लम्हे के लिए भी कुफर और शिरक की ज़िंदगी नहीं गुजारी, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ेरे परवरिश थे। और जो ही ऐलान नबूवत हुआ उसी वक़्त अली भी उनके साथ जुड़ गए। वाह वाह वाह। और बड़ी मशहूर वाक़या है कि सैयदना अब्बास के पास उनका एक मेहमान आया, एक अरब का सरदार था। तो उस वक़्त उसने देखा कि एक शख्स, एक औरत और एक छोटा सा बच्चा अजीब तरीके से काबा के सामने खड़े होकर इबादत कर रहे हैं। अच्छा। तो उस अरब का जो सरदार था उसने पूछा कि अब्बास ये क्या चक्कर है? तो इससे हमें पता चलता है कि अव्वलीन मुसलमान कौन थे। तो उस वक़्त सैयदना अब्बास ने फरमाया कि ये जो शख्स आगे खड़ा है मोहम्मद करा रहा है, ये मेरा भतीजा है मोहम्मद बिन अब्दुल्ला। ये पीछे जो औरत खड़ी हैं ये उनकी बीवी है खदीजा बिनते खुवैलद।
اور یہ جو بچہ ساتھ کھڑا ہے یہ بھی میرا بھتیجا ہے علی بن ابی طالب، اور یہ ایک نیا دین لے کے آیا ہے، اور اس وقت روئے زمین کے اوپر ان تینوں کے علاوہ کوئی اس دین کے اوپر نہیں ہے۔ واہ واہ۔ تو یہ ہمیں زمانی جو ہے نا احادیث جو حدیں وہ بیان کرتے ہیں کون پہلے مسلمان ہوا۔ بالکل۔ اس کے بعد ہم چلتے ہیں نبی مولا علی کے قرآن پہ پہلے آتے ہیں، کیونکہ میں بیسیکلی قرآن کا اسٹوڈنٹ ہوں۔ قرآن میں کیا کیا کوئی فضیلت بیان ہوئی ہے مولا علی؟ تو سب سے پہلے تو وہ ہے آیت تطہیر، واہ واہ، ٹھیک ہے جی، جس میں ہماری تمام احادیث میں ملتا ہے، اور یہ بھی متفقہ ہے ہمارا اہل تشیع کا بھی اور اہل سنہ کا بھی، یہ متفقہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی چادر مبارک کالی کملی جس کو ہم کہتے ہیں اس کو پھیلایا، حسن حسین اور سیدۃ النساء اور علی کو اس میں لیا اور ان پہ لپیٹ لیا، اور کہا کہ اے اللہ یہ میرے اہل بیت ہے، ہؤلاء اہل البیت، یہ میرے اہل بیت ہیں، ان کو پاک کر دے۔ واہ واہ واہ۔ اب دیکھیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ سے کوئی دعا مانگیں اور یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ قبول نہ ہو، اس لیے پانچ تن پاک جو ہے یہ ایک اتھینٹک چیز ہے۔ واہ واہ، سبحان تو اللہ۔ پہلے ہمارے بہت سارے جو سنی بھائی ہیں وہ اس پہ چڑھتے ہیں، میں بھی ایک وقت میں انہی میں شامل تھا، اچھا، لیکن جب علم کی اللہ تعالیٰ نے نعمت عطا کی، جب قرآن پاک کو پڑھا اور حدیث کو پڑھا تو پتہ چلا کہ یار یہ تو 100% حقیقت ہے کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے چادر میں لے کے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود تو پاک تھے ہی جی، ٹھیک ہے، اور جب ان چاروں کو اپنی چادر میں لے کے تو پاک کرنے کی دعا مانگی تو اس کا مطلب ہے کہ وہ دعا قبول ہو گئی، جسے دعائے حدیث کتاب بھی کہتے ہیں۔ ہاں جی، اور وہ پاک کر دیے گئے، تو اس کا مطلب پانچ تن پاک جو ہے یہ واقعی ہماری ایک حقیقت ہے۔ بے شک، تو یہ تن پانچ ایسے جسم ہیں، پانچ ایسی شخصیات ہیں جو پاک ہے، ٹھیک ہے جی، اور پاک کیا ہوتا ہے کہ جن میں کسی قسم کی کوئی کثافت نہیں، جن کے اوپر کوئی شک کیا جا ہی نہیں سکتا، نہ ان کے ایمان پہ، نہ کردار پہ، نہ ان کی کسی قسم کی گفتگو پہ کوئی شک نہیں، اللہ نے ڈگری دے دی کہ ان کو پاک کر دیا گیا۔ سبحان اللہ۔ ایک تو یہ قرآن میں ان کی فضیلت ہے، دوسری اس سے بھی بڑی فضیلت ایک یہ ہے کہ نجران کے عیسائی جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، واہ واہ، اور کافی دن ان کے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مناظرہ چلتا رہا، اور وہ چونکہ راہب تھے، ان کے پڑھے لکھے لوگ تھے، وہ اپنی کتاب سے دلائل لے کے آئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم قرآن سے ان کو جواب دے رہے تھے، لیکن بات مناظرہ ختم ہو گیا، وہ بات ماننے پر رضامند نہیں تھے، بات ماننے پہ وہ رضامند نہیں تھے۔ تو اس وقت اللہ تعالیٰ نے قرآن اتارا کہ انہیں کہو کہ ہم بھی اپنے بیٹے لے آتے ہیں، تم بھی اپنے بیٹے لے آؤ، ہم بھی اپنے عورتیں بلا لیتے ہیں، تم بھی اپنی عورتیں بلا لو، تو آؤ اللہ کے سامنے دعا کرتے ہیں۔ یہ قرآن میں آیت مباہلہ اس کو جی۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دن جن کو ساتھ لے کے نکلے وہاں پھر یہی 5 لوگ تھے۔ بے شک بے شک۔ اب یہ دیکھیں کہ یہ ان کی فضیلت کتنی ہے کہ اللہ نے کہا کہ اپنی عورتوں کو لے آؤ، تو اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی 8-9 بیویاں گھر میں بیٹھی تھیں، لیکن صرف سیدہ کو لے کے گئے، فاطمہ الزہرا سلام اللہ، سیدۃ النساء، میں تو ان کا نام نہیں لیتا، میری زبان اس قابل نہیں ہے، سیدۃ النساء کو لے کے گئے، پھر ساتھ حسین، حسن اور مولا علی، اور خود گئے اور کہا کہ یہ میرے اہل و عیال ہیں، آؤ اب دعا کرتے ہیں، تو وہ بھاگ گئے اس سے۔ تو یہ دوسری فضیلت قرآن میں ان 5 اس فیملی کی یہ ثابت ہوئی آیت مباہلہ میں۔ اس کے بعد اگر آپ حدیث پہ چلتے ہیں تو سب سے بڑی واقعہ جو ہوا وہ یہ ہوا کہ جب تبوک میں آخر میں اسلام میں تبوک پہ جب جانے لگے تو یہ پہلا موقع تھا کہ مولا علی کو انہوں نے شامل نہیں کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ والوں میں، تو مولا علی جو ہے وہ پریشان ہوئے اور بچوں کی طرح رونے لگ پڑے اور کہا یا رسول اللہ آپ مجھے عورتوں اور بچوں پہ چھوڑ کے جا رہے ہیں؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایسا جملہ ارشاد فرمایا جو بالکل کیٹاگوریکلی بتا دیتا ہے کہ کیا حیثیت ہے۔ فرمایا علی کیا تم اس سے راضی نہیں ہو کہ تیری میرے ساتھ وہی نسبت ہے جو موسیٰ کی ہارون کے تھی، لیکن میرے بعد نبی کوئی نہیں۔ بے شک، ٹھیک ہے، یعنی اس سے صاف مطلب ہے کہ اگر اس امت میں کوئی نبی ہوتا تو وہ مولا علی ہوتے۔ بے شک، ٹھیک ہے نا جی۔ تو اگر
اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری تمہارے سے وہی نسبت ہے لیکن میرے بعد نبی نبی نہیں. نبی کوئی نہیں. واہ ٹھیک واہ، ہے. سبحان ایک یہ بہت بڑی فضیلت. ایک غزوہ خیبر کے موقع پہ بہت بڑی فضیلت آئی کہ جب وہ قلعہ کسی سے فتح نہیں ہو رہا تھا, سارے ٹکرے مار کے واپس آ گئے اور وہ نہیں فتح ہو رہا تھا, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کل میں جھنڈا اس شخص کو دوں گا جو اللہ اور رسول سے محبت کرتا ہے, اور اس سے بھی بڑی بات یہ کہ اللہ اور اس کا رسول بھی اس سے محبت کرتے ہیں. سبحان اللہ یہ سبحان بہت ون سائیڈڈ لو نہیں ہے, یہ بالکل بہت سائیڈڈ لو ہے. تو سیدنا عمر کہتے ہیں کہ زندگی میں اگر کبھی مجھے کسی عہدے کی خواہش ہوئی تو اس رات پیدا ہوئی واہ واہ. کہ کاش اللہ مجھے دے دے. اور صحابی کہتے ہیں کہ ہم ساری رات جاگ جاگ کے دعائیں کرتے رہے کہ ہمارا نام لیں, لیکن صبح سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ علی کو بلاؤ. تو انہوں نے کہا ان کی آنکھیں خراب ہیں, تو اس پہ لعاب اپنا مبارک لگایا اور کبھی پھر دوبارہ مولا علی کو زندگی میں تکلیف نہیں ہوئی آنکھوں کی, اور ان کے سر پہ پگڑی باندھی اور ان کو رخصت کیا اور ان کو کہا کہ جا کے دعوت دینا. اور پھر اللہ تعالیٰ نے وہ منظر بھی دکھایا کہ ایک اکیلے شخص نے کس طرح میرا مطلب ہے وہ مرحب کو بھی اور دروازہ بھی اکھاڑ دیا. لیکن اس وقت یہ سرٹیفکیٹ مولا علی کو ملا کہ اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرنے والے تو بہت ہوں گے, اللہ اور اس کا رسول بھی جن سے محبت کرتے ہیں وہ علی محبت کرتے ہیں, یہ علی المرتضیٰ. سبحان اللہ سبحان اللہ. بہت شکریہ عبدالسلام صاحب, آج کا وقت ہمارا ختم ہو چکا ہے, لیکن اس پہ پھر کل ہم کنٹینیو کریں گے مولا علی پہ, ٹھیک ہے, کیونکہ یہ تشنگی باقی ہے ابھی. ضرور ضرور. ٹھیک ہے نا جی, تو کل ہم کنٹینیو کریں گے اس کو انشاءاللہ ہم کنٹینیو کریں گے. ابھی ایک چھوٹی سی بریک لے رہے ہیں, اس کے بعد حاضر ہوتے ہیں. آپ نے کہیں جانا نہیں, دیکھتے رہیے صدائے رمضان.